बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 सितंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। साइफ़र मुकदमे में इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर आज पहली समाअत हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे बुशरा बेगम की एक दरख्वास्त थी, लतीफ़ खोसा साहब उसमें पेश हुए और वो ऑडियो लीक्स से मुतल्लिक थी। और जो हमारे मुअज़्ज़ज़ जज हैं जस्टिस बाबर सत्तार साहब, उनकी जानिब से ये आज कहा गया है कि अगर वजारत दाखिला की जानिब से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता तो हम डायरेक्ट एजेंसियों को फ्रीक बना लेंगे और फिर हम डायरेक्ट उनसे पूछेंगे और हम आपको मौका नहीं देंगे। बहुत सख्त जुमलों का तबादला हुआ लतीफ़ खोसा साहब और जो हुकूमती वकील थे, और साथ बड़े सख्त अहकामात जारी किए हैं अदालत ने। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो हमारे इमरान खान हैं, इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर साइफ़र मुकदमे में ज़मानत पर समाअत हुई। उससे पहले आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दायर की थी और उसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि इमरान खान की बेटों से बात करवाने की इजाज़त दी जाए, और वो लंदन में हैं तो बात करवाने की इजाज़त दी जाए। अब चूँकि वो बरतानवी नेशनल हैं, इमरान खान के जो बेटे हैं वो बरतानवी नेशनल हैं, और अगर वो बरतानवी जो हाई कमीशन है उसके ज़रिए अगर रब्ता करेंगे तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। बहरहाल क्योंकि वो अभी इतने मैच्योर नहीं हैं, इन चीज़ों को नहीं समझते, इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने दरख्वास्त दी थी कि इमरान खान की बात करवाने की इजाज़त दी जाए, और जिस पर तौहीन अदालत की पहले ऑर्डर हो गया। ऑर्डर के बावजूद जो सुपरिटेंडेंट अटक जेल थे, जिनके आज वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं लाहौर हाई कोर्ट से, वो सुपरिटेंडेंट अटक जेल उन्होंने आके जवाब जमा करवा दिया। उन्होंने कहा जी हमारे यहाँ कोई कानून ऐसा नहीं है कि हम बैरून मुल्क किसी से PCO पर बात करवाएं, और साथ उनकी जानिब से कहा गया कि जो इमरान खान जिस मुकदमे में जेल में है इनको कोई हक़ नहीं दिया जा सकता कि ये अपने बेटों से बात करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। उसके जवाब में जो हमारे सुपरिटेंडेंट थे अटक जेल, उनकी जानिब से कहा गया जी कि हमारे पास कोई अख्तियार नहीं है। आज जब अदालत में समाअत हुई तो जो हमारे जस्टिस जज हैं अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन साहब ने कहा कि जी आप अगले हफ़्ते के लिए 29 सितंबर के लिए आप दोबारा रिपोर्ट मांगी है कि आप हमें बताएं कि किस कानून के तहत आप इनकार कर रहे हैं। 2 हफ़्ते पहले गुजर चुके हैं और 1 हफ़्ते का मज़ीद टाइम दे दिया गया है, और अदालत की जानिब से बाकायदा तौर पर 1 हफ़्ते से भी ज़ायद का टाइम दिया गया है और कहा गया है कि आप उनको मोहलत दे दी गई है, बजाय इसके कि तौहीन अदालत में उनको बताया जाता है कि कानून आप जानते हैं या जज जानता है। जब जज ने और अदालत ने फ़ैसला दे दिया है और वो फ़ैसला अपनी जगह पर कायम है, तो आपको भले अपने मोबाइल फ़ोन से व्हाट्सएप पे बात करवानी पड़े, आपको करवानी पड़ेगी, बात ही ख़त्म होगी। ये कौन सी आप फार्मेलिटीज़ में पड़ गए हैं, और ये कौन सी आप लाकानूनीयत है। और यही तो वजह है कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ ने सुपरिटेंडेंट अटक जेल की इन्हीं हरकतों की वजह से तो वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं, और अदालत ने कहा उनको गिरफ़्तार करके अदालत में पेश करें। ऐसे नहीं मामला चलता, और शोकास जो जारी किया गया उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। बहरहाल उस पर अदालत में समाअत मुलतवी हो गई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं अब देखना यह है कि वो अगली तारीख पर कैसे अदालत को सेटिस्फाई करते हैं। और अल्टीमेटली चूँकि अबुल हसनात जुल्करनैन, अब उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की परेशानी क्या है, वो कहते हैं भाई इधर से खारिज करवाएं तो आगे आमिर फ़ारूक साहब के पास चली जाएगी। अब ना ये डिसाइड करना चाहते हैं, ये भी जितना लटका सकते हैं लटकाते हैं, आगे मामला भी जितना लटकाया जा सकता है लटकाना है, और ऐसे ही महीनों गुजर जाएंगे। आप अंदाज़ा लगाएं, जनवरी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की दरख्वास्त पेंडिंग थी अपील, तोशा खाना अपील वापस लेने की। 13 सितंबर को समाअत हुई है, आज 18 सितंबर है, आज तक उसका फ़ैसला महफूज नहीं सुनाया गया। इतनी सी दरख्वास्त है कि जी मैं अपनी अपील वापस लेना चाहता हूँ। और इसी तरीके से जो साइफ़र से मुतल्लिक 3 दरख्वास्तें थीं उस पर भी फ़ैसला आज तक महफूज है। एक तारीख़ गुज़र गई है, जज साहब जेल से हो आए हैं, उसके बावजूद अदालत में वो मामला जहाँ था वहीं खड़ा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है, और बैरिस्टर सलमान सफदर साहब के तवस्सुत से ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी इमरान खान ने दायर की थी, और एज़ यूजुअल हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने उस पर समाअत की आमिर फ़ारूक साहब ने। और दौरान समाअत चेयरमैन PTI के वकील सलमान सफदर ने समाअत जल्दी रखने की इस्तदा की कि जनाब चूँकि आज पहली तारीख़ है, हमें पता है आप नोटिस जारी करेंगे, रिकॉर्ड तलब करेंगे, तो बराए मेहरबान इसको रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत की जाए।
تو اس پر عامر فاروق صاحب نے ریمارکس دیے، جب نیچے توشہ خانہ کا ٹرائل تھا اور کہا جاتا تھا روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو، تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب فرماتے تھے کہ میں تو چاہتا ہوں کہ ہر کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو تاکہ لوگوں کو انصاف ملے۔ اور آج عدالت کی جانب سے فرمایا گیا کہ جی دیکھیں جی ایک پروسیجر کے تحت معاملات چلتے ہیں، آپ سینئر وکیل ہیں، عدالتی طریقہ کار کو جانتے ہیں، آئندہ پیر کے لیے نوٹس جاری کر دیتے ہیں۔ اور فریقین کو عدالت نے 24 ستمبر کے نوٹس جاری کر دیے عمران خان کی درخواست پر۔ 25 ستمبر اگلے سوموار کے لیے، آج سوموار تھا، اگلے سوموار کے لیے 25 ستمبر کا نوٹس جاری کر دیا، اور عدالت نے کہا کہ 25 ستمبر کو ہی ہم ان ساری چیزوں کو دیکھیں گے اور پھر فیصلہ کریں گے۔ بہرحال دوسری جانب ایک اہم درخواست جو دائر کی گئی تھی وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی اہلیہ بشرا بیگم کی جانب سے دائر کی گئی تھی، آڈیو لیکس اور ریکارڈنگز سے متعلق۔ ان کے خلاف جو توشہ خانہ آڈیو لیک کا ایک کیس ہے، پولیس نے مقدمہ درج کیا ہوا ہے اور پولیس ان کی آڈیو فرنزک کروانے کے لیے عدالت سے استدعا کر رہی ہے کہ ان کی درخواست ضمانت خارج کی جائے تاکہ ہم آڈیو کی فرنزک کروا سکیں۔ آج عدالت میں سماعت ہوئی تو آڈیو لیکس کے خلاف کیس میں وزارت دفاع میں اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا کہ آڈیو ریکارڈنگ میں ان کا کوئی کردار ہے نہ موجودہ کیس میں کوئی ریکارڈنگ کی گئی ہے، کہ ہمارا کوئی کردار نہیں ہے۔ وزارت دفاع نے کہا، عدالت نے وزارت داخلہ اور پی ٹی اے کے تحریری جواب غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے دوبارہ تفصیلی جواب طلب کر لیا۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے، لطیف کھوسہ صاحب بشرا بیگم کی جانب سے پیش ہوئے۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے ریمارکس کیا کہ جواب سے لگتا ہے کہ کوئی بھی ریکارڈنگ نہیں کر سکتا اور کسی کے پاس ٹیلی فونک گفتگو ریکارڈ کرنے کی سہولت نہیں ہے۔ وفاقی حکومت عدالتی سوالوں کے جواب دے، ورنہ حساس اداروں کو براہ راست فریق بنا کر میں جواب طلب کر لوں گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس نے بشرا بی بی کی فون بکنگ اور آڈیو لیکس کے خلاف درخواست، جبکہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے نجم و ثاقب کے آڈیو لیک کے معاملے پر پارلیمانی کمیٹی میں طلبی کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل سپریم کورٹ میں مصروفیت کے باعث پیش نہ ہوئے۔ وزارت داخلہ اور پی ٹی اے نے تحریری جواب جمع کروایا، جنہیں عدالت نے غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے دوبارہ تفصیلی جواب طلب کر لیا۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے ریمارکس دیے کہ جواب سے لگتا ہے کہ کوئی بھی ٹیلی فون گفتگو کی ریکارڈنگ نہیں کر سکتا اور کسی کے پاس یہ گفتگو ریکارڈ کرنے کی سہولت ہی نہیں ہے۔ تحریری جوابات میں عدالتی سوالات کا جواب بھی نہیں دیا گیا۔ یہ عدالت تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک آخری موقع دے رہی ہے، حکومت جواب دے ورنہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کو براہ راست فریق بنا دیں گے۔ دو ہی صورتیں ہیں کہ حکومت جواب دے یا ایجنسیز کو ہم فریق بنائیں گے۔ پٹیشنر کی جانب سے لطیف کھوسہ ایڈوکیٹ نے کہا کہ مسز بشرا عمران کو ایف آئی اے روز بلا کر کہتا ہے کہ وائس ریکارڈ کرائیں تاکہ وائس میچنگ کرا سکیں۔ ایف آئی اے کبھی وائس میچنگ کے لیے بلا رہی ہے، کبھی کسی اور وجہ سے۔ بشرا بیوی کو بار بار طلب کر کے ہراساں کیا جا رہا ہے، ایسا کرنے سے روکا جائے۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا کہ میں ایک انویسٹیگیشن ایجنسی کو انویسٹیگیشن سے نہیں روک سکتا۔ جب قانون کی کوئی خلاف ورزی ہو تو آپ اسے چیلنج کر سکتے ہیں۔ آپ یہ آرڈر چاہ رہے ہیں کہ ایف آئی اے قانون کے مطابق کام کرے، یہ تو بے معنی آرڈر ہوگا کیونکہ ایف آئی اے نے قانون کے مطابق ہی کام کرنا ہے۔ آپ کہتے ہیں تو میں آرڈر لکھوا دیتا ہوں کہ ایف آئی اے قانون کے مطابق کام کرے۔ عدالت نے سابق چیف جسٹس کے بیٹے کو پارلیمانی کمیٹی میں طلبی کے سمن کی معطلی کے آرڈر میں 1 ماہ کی توسیع کرتے ہوئے سماعت کو ملتوی کر دیا اور ساتھ کہا کہ میں مناسب آرڈر بشرا بیگم کی جو انٹرم ریلیف کی اپلیکیشن ہے اس میں بھی جو مناسب آرڈر ہے وہ جاری کر دوں گا۔ ایک بات بڑی واضح ہے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ آ گئی اور میں نے آپ کو بتایا کہ منصور علی شاہ صاحب نے توہین عدالت میں کہ اگر افسران بھلے وہ ضلعی عدالتیں ہوں، ضلعی عدالتوں میں ججز کی توہین کرتے ہیں تو اس پر کوئی معافی نہیں ہے، اور اگر غیر مشروط معافی مانگی جاتی ہے تو اس کو بھی وہ بھی قابل قبول نہیں ہوگی۔ دوسری جانب عدالت کی جانب سے جو پشاور ہائی کورٹ نے ایکشن لیا ہے اور نوٹس جاری کیا ہے ایک ڈی ایس پی کو جنہوں نے توہین کی ہے ایک ایڈیشنل سیشن جج کی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں جس طریقے سے کارروائی کی جا رہی ہے، 4 افسران ہیں لاہور پولیس کے سینئر افسران، آئی جی کے بعد ڈی ایچ انویسٹیگیشن سب سے بڑا عہدہ ہے یا ڈی ایچ آپریشن، ان کے خلاف جو کارروائی کی ہے وہ اپنی جگہ بہت اہم ہے۔ ساتھ جو عدالت کی جانب سے یہ کارروائی کی گئی ہے اور عدالت نے یہ جو آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں، چیف کمشنر کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں، سپرنٹینڈنٹ اٹک جیل کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں، تو یہ کارروائی ہمیں بتاتی ہے کہ اگر عدالتیں اپنا کام کرنے لگ جائیں، آئین اور قانون میں جو اختیارات ان کو دیے گئے ہیں، تو پھر یہ چیزیں کبھی بھی ان کے یہ اثر انداز نہیں ہو سکتا یہ سارا معاملہ۔
اب دیکھنا یہ ہے کہ اور یہی جسٹس بابر ستار صاحب ہیں جنہوں نے شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کیس میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے 28 ستمبر کی تاریخ مقرر کر دی ہے، جس میں تمام جو ڈی سی ہے اسلام آباد کا اور مجسٹریٹ ہے اور ایس ایس پی آپریشنز ہے، ایس پی ہے اسلام آباد کا، سب کے خلاف توہین عدالت میں فرد جرم عائد کرنے کا حکم جاری کیا ہوا ہے۔ تو عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق چلیں تو چیزیں بہتر ہوتی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ۔